अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं अपना मोहम्मद जवेद तुसी वेद पे जनाब साडा यूट्यूब चैनल। नाजरीन आज हम पहुँचे हैं, ये जो जगह है यहाँ पे हम पहुँचे हैं माटन कलां, एक गांव है जो कि ज़िला कुशाब का भी एरिया बनता है। तो इसके अंदर वादी सोम सकीसर ज़िला कुशाब और जो है ना कलर कार के एरिए में ये आता है। तो इसके ऊपर एक झील भी मौजूद है, माटन कलां इस गांव का नाम है। तो नाजरीन आपको हम इस गांव का आज विज़िट करेंगे जो कि पहाड़ों में मौजूद है। कोई इसको किसी चैनल ने शायद दिखाए हो, लेकिन हम दिखा रहे हैं वो इलाके भी दिखाएंगे जो कि लोगों को नहीं मालूम। आप हमारे चैनल पर आते रहे, विज़िट करते रहे, इंशाअल्लाह ताला आपको मज़ा आएगा। नाजरीन तो आगे चलते हैं, हवा इधर बहुत ज़्यादा है, हवा चल रही है तो इस वजह से शोर होगा। तो हमारे साथ जुड़े रहना है, इंशाअल्लाह ताला आगे हम आपको इसका विज़िट करवाते हैं। जी नाज़रीन, तो जी नाज़रीन ये झील जो है ना एक बहुत ही खूबसूरत झीलों में से एक झील है जो कि पहाड़ी चश्मों से पानी जो है ना इसमें आता है। तो इसके आपको साथ साथ बताया जाए तो इसके साथ जो है ना रोड बनाया गया है। इस रोड के ऊपर जो है ना गाड़ियाँ वगैरह भी जाती हैं और इसके अलावा जो है ना और भी आने जाने का रास्ता जो है ना यहीं से गुज़रता है। तो ये लोडर वगैरह पत्थर लेकर यहाँ से जाते हैं। तो आपको साथ नाजरीन मेरा कैमरामैन इधर से आपको दिखाता जाए तो आप देख सकते हैं कि ये एक माटन कला जो गांव है कितने खूबसूरत पहाड़ों के अंदर लग रहा है। और ये गांव आपको ये ऊपर पहाड़ियों पे नज़र आ रहे हैं, काफ़ी सारे जो है ना घर मौजूद हैं। यहाँ जो पहाड़ों के रहने वाले लोग हैं उनकी ज़िंदगी जो है ना जो कैसी आपको लगती है, हमें तो बहुत अच्छी लगती है। यहाँ से अगर विज़िट किया जाए तो आप देख रहे हैं कि गांव जो है ना एक नदी के किनारे जो है ना झील के किनारे वाक़या है, वो भी उस साइड झील के किनारे वाक़या है। तो वहाँ साथ साथ और भी आबादियाँ काफ़ी हैं। अगर यहाँ से पहाड़ों की खूबसूरती देखी जाए तो बहुत ही अच्छे और खूबसूरत अंदाज में जो है ना ये नज़ारा पेश कर रहे हैं। तो नाजरीन इसी तरह हम आगे को रवां दवां अपने सफ़र को चल रहे हैं। लेकिन यहाँ आपको और दिखाते जाएं तो ये झील का आपको बताते जाएं कि झील जो है इसका जो डूंघाई है वो बहुत ज़्यादा है, गहराई भी ज़्यादा है। लंबी चौड़ी ये इतनी है कि आधा किलोमीटर लगभग ये चौड़ाई है। इसकी लंबाई तो शायद इसकी बहुत ज़्यादा होगी, हमें इतना लंबाई का नहीं इतना मालूम हो सका। तो नाज़रीन आगे चलते हैं कि यहाँ से आप देखें तो यहाँ भी जो है ना सड़क मुँह पर को आते हुए नीचे गुज़रती है। तो यहाँ भी आगे भी एक जो है ना आबादी है, गांव है कोई। तो इसके गांव का नाम का मालूमात नहीं हमें। तो ये जो गांव है नाज़रीन ये देखें पहाड़ एरिए में कितना खूबसूरत और प्यारा गांव है। यही माटन कलां के लगभग करीब है, कोई इतना दूर नहीं है। तो यहाँ से आप नाजरीन देखें तो नीचे को आप देखें तो नाजरीन पहाड़ों में जो है ना काफ़ी घर आपको नज़र आएंगे, ऊपर भी काफ़ी घर नज़र आएंगे। यहाँ के जो बकरियाँ वगैरह हैं ये भेड़ बकरियाँ आपको नज़र आई हैं। इसके साथ साथ आपको दिखाते चले नाजरीन यहाँ भी पंजाब की तरह घर जो है ना बने हुए हैं ईंटों के साथ, कोई पत्थर वगैरह नहीं है। ईंटें ये तो नहीं हमें मालूम कि ईंटें जो है ना पत्थर पहाड़ से किधर से ले आते हैं, जो है ना शायद डैम्पर के ज़रिए पंजाब एरिया से मंगवाई जाती होंगी या उधर कोई भट्ठा वगैरह होगा, यहाँ से ये ईंटें वगैरह जो है ना इस्तेमाल में लाते हैं। तो नाजरीन आज इस तरह आगे भी आपको दिखाते चलें कि ये साथ जो आपको ऊपर से एक गांव नज़र आ रहा है, बहुत ही खूबसूरत और आला गांव है। यहाँ के जो लोग रहने वाले लोग हैं उनकी एक अपनी ज़िंदगी है जी। यहाँ पे कोई दुकान हमें नज़र ख़ास नहीं आई, यहाँ पे जो है ना कोई चीज़ ख़रीदी जा सके या ली जा सके। शायद अंदर गांव के जो है ना कोई बनाई गई हूँ, वहाँ से जो है ना लोग लेते होंगे। तो यहाँ आपको आगे देखने को नज़र आ रहे हैं खूबसूरत घर। और उसके बाद यहाँ के लोगों का जो रहन सहन है वो बहुत ही बेहतरीन है, क्योंकि यहाँ कोई शोर शराबा नहीं होता। यहाँ कोई जो है ना इस तरह की कोई आवाज़ें नहीं होती। लोग जो है ना अपना बड़े सुकून से यहाँ पे रहते हैं।
تو ناظرین اسی طرح ہمارے پنجابی ایریا میں جو ہے نا زیادہ تر شہروں کو آپ جانتے ہوں گے کہ پنجاب کے زیادہ تر ایریا میں جو ہے نا شور شرابے اور اس قسم کے بہت زیادہ ہوتے ہیں. تو یہ ناظرین آپ کو ایک سکول نظر آ رہا ہے. یہ جو سکول ہے یہاں پہ بچوں کو جو ہے نا تعلیم دی جاتی ہے. بہت ہی اچھا اعلیٰ سکول ہے. تو آگے کو ناظرین ہم رواں دواں ہیں. تو اس ساتھ ساتھ آپ کو دکھاتے چلے ناظرین کہ سفر جو ہمارا ہے ہم آگے کو جا رہے ہیں نوشہرہ کی طرف. تو اس طرف جاتے ہوئے آپ رستے میں دیکھ سکتے ہیں کہ کافی جو ہے نا گھنے جنگلات اور ایک جھونپڑی نما بنا کے لوگ کافی تو لوگ اس طرح کے رہن سہن رہ رہے ہیں کہ ایک کمرہ وغیرہ یا جھونپڑیاں کھڑی کر کے اس کے اندر جو ہے نا اپنا سٹے کر رہے ہیں. اور جو ہے نا ان کے کھانے پینے کا جو انتظام ہے وہ ادھر سے پہاڑی ایریے سے جاتے ہیں. کچھ نہ کوئی لکڑی بالن یا کوئی آٹے کا بندوبست کدھر سے کرتے ہوں گے. تو ہمیں تو یہی لگتا ہے کہ یہ شاید خوراک جو ہے نا اپنی جمع کر کے رکھتے ہوں گے جس وجہ سے جو ہے نا یہ پہاڑی ایریا میں لوگ جو ہے نا اس طرح کی جھونپڑیاں بنا کر جو ہے نا بیٹھے ہوئے ہیں. تو ناظرین آگے چلتے چلیں تو ساتھ ساتھ آپ کو اور بھی ایک یہاں پہ گھر ایک اکیلا نظر آ رہا ہے. یہ دیکھیں اسی طرح کے کافی جو ہے نا اکیلے گھر بھی پہاڑوں کے اندر موجود ہیں. تو ان لوگوں کی زندگی بھی عجیب و غریب ہے کہ اکیلا اس جنگلات کے اندر رہنا بھی ہمارے لیے تو بہت مشکل ہے لیکن ان لوگوں کے لیے شاید آسان ہے کیونکہ ان پہاڑی لوگوں سے پوچھا جائے تو یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے تو یہ زندگی بہت ہی آسان اور ہمیں تو یہ پسند ہے کیونکہ خوبصورت پہاڑ. وہ کہتے ہیں کہ اگر اثر ٹائم نا ادھر سے ولاگنگ کریں اثر ٹائم جو ہے نا پہاڑ کا ایریا دکھائیں کیونکہ ہم اس وقت جو ٹائم ہو رہا ہے وہ تقریباً 2-2:30 کا لگ بھگ ٹائم ہو رہا ہے. تو اس وقت جو ہے نا گرمی کا جو زور ہے وہ بہت زیادہ ہے. پہاڑوں میں آپ سمجھتے ہیں کہ پہاڑی ایریے جو ہوتے ہیں وہاں پہ جو ہے نا گرمی جو ہوتی ہے وہ آپ سمجھتے ہیں کہ 1-2 بجے کے بعد ٹیمپریچر جو ہے نا زیادہ ہوتا ہے. تو لوگ وہاں پہ جو ہے نا یہ ولاگنگ کرنا اتنا اچھا نہیں ہوتا رزلٹ بھی نہیں آتا اور اس کے بعد گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے. تو اسی طرح چلتے چلتے ہم سفر کرتے ہوئے آگے ایک کوئی پنڈ آ چکا ہے. تو اس پنڈ کے اندر آپ ناظرین یہاں پہ ایک دیکھنے کو مجھے یہ ملا ہے کہ یہاں جو ٹاور ہیں ناظرین وہ بہت ہی چھوٹے اور چھوٹے انداز میں جو ہے نا یہاں پہ نصب کیے گئے ہیں. وہ بھی پہاڑیوں کے اوپر کیے گئے ہیں تاکہ جو ہے نا سگنل جو ہے نا وہ اچھی طرح سے پرووائڈ کیے جا سکے. تو ناظرین یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں مکھیال ہے. مکھیال شہر مکھیال کے قریب شاید ہم پہنچ چکے ہیں. یہ آپ کو پنڈ بھی مکھیال کا نظر آ رہا ہوگا. تو اس سے ادھر ادھر کافی سڑکیں بھی جاتی ہیں لیکن ہمیں شاید آگے کو روانہ ہونا ہے کوشاب کی طرف جانا ہے. تو شاید ہم اسی ٹریک پہ جو ہے نا کوشاب کی طرح جائیں گے. تو ناظرین ہمارے آپ نے ساتھ جڑے رہنا ہے. یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چکوال جو ہے 40 کلومیٹر ہے, کلر کار 15 کلومیٹر اور کوشاب جو ہے نا وہ بھی یہاں پہ بورڈ پہ لکھا ہوا ہے. تو ناظرین اس طرح ہم کوشاب کی طرف روانہ ہو چکے ہیں. تو آپ ہمارے ساتھ چلتے رہیں. یہ شہر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ساتھ ساتھ جو گاؤں ہیں یہ ایک بہت خوبصورت اور اچھے اعلیٰ انداز میں مکان یہاں پہ بنائے گئے ہیں. تو ہم اپنے سفر کو روانہ ہیں. آپ نے ہمارے ساتھ جڑے رہنا ہے ناظرین. اسی طرح ہم آپ کو پنڈ یہ کافی سارے پنڈ دکھائیں گے. یہ بھی ایک پنڈ ہے جو کہ پہاڑی ایریے کے اندر موجود ہے کیونکہ ہم اتنا سٹے نہیں کر سکتے. ہمارے پاس جو ہے نا ٹائم بہت کلوز ہے جس وجہ سے ہم اپنے ناظرین کو صرف دکھانے کے لیے جو ہے نا اتنے شہر دکھا رہے ہیں. تو کوشاب ایریے کے اندر ہم پہنچ چکے ہیں. یہ آپ کو دیکھنے کو جو نظر آ رہا ہے یہ سارا یہ کوشاب ایریا ہے. تو ناظرین یہ دکانیں بھی کوشاب کے اندر موجود ہیں. یہ شہر بھی کوشاب کا ہے. جن لوگوں نے کوشاب نہیں دیکھو آج یہاں سے آپ لوگ جو ہے نا اس کوشاب کا وزٹ کریں. تو کوشاب ایک بہت پرانا اور قدیمی شہر ہے. اس پہ ہم ویڈیو انشاءاللہ تعالی بنائیں گے لیکن نیکسٹ ٹائم ویڈیو بنائیں گے کیونکہ ایک دن ہمیں نکالنا پڑے گا. تو آپ کو کوشاب کی ساری جو ہے نا ہسٹری بھی بتائیں گے اور ساتھ ساتھ آپ کو اس کا سارا شہر کا وزٹ بھی کرائیں گے. فی الحال ہوا اتنا ناظرین کافی. تو ہمیں جو ہے نا نیکسٹ ویڈیو کے لیے آپ اجازت دیجئے. نیکسٹ ویڈیو اسی طرح کی ہم بہترین لائیں گے. آپ نے ہماری ناظرین سپورٹ ضرور کرنی ہے. آپ نے ہمارے چینل پہ آنا ہے, وزٹ کرنا ہے. اسی طرح کے خوبصورت علاقے دکھائیں گے. ایک اور بات ناظرین آپ سے کرتے جائیں کہ آپ لوگ جو ہے نا
یہ آپ لوگوں کو ہم دکھانے کے لیے بہت بڑی محنت کرتے ہیں، جاتے ہیں، ہمارے اخراجات ہوتے ہیں، خرچے بھی ہوتے ہیں، لیکن آپ لوگ جو ہے نا ہمیں جو ہے نا رسپانس صحیح نہیں دیتے، آپ دیکھتے نہیں ہیں ویڈیو کو۔ آپ کو دکھانے کے لیے ہم بہتر سے بہتر جگہوں پہ جاتے ہیں۔ تو ناظرین ایسا کیا کریں کہ آپ کے دیکھنے سے، کمنٹ کرنے سے، ناظرین لائک کرنے سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، جس سے ہمیں ایک موٹیویٹ ہوتے ہیں اور ہم دوبارہ جو ہے نا ایسی ویڈیو تاکہ دیکھنے والے جو لوگ ہوتے ہیں وہ ایسے بڑی دلچسپی سے دیکھیں۔ تو ناظرین آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اتنا جو ہے نا ہم نے آپ کو دکھا دیا بہت خوبصورت شہر۔ تو نیکسٹ ویڈیو بھی اس سے بہتر اور خوبصورت ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان، دعاؤں میں یاد رکھنا۔